بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين سيدنا وشفينا وطبيب نفوسنا وحبيب قلوبنا ومولانا أبي القاسم محمد. انسانوں کے لیے اتنا اول آبادی ہو گیا، انسان لل
اللہ کبھی کبھی ظرف کو بول کر مظلوم سے مراد لیتا ہے، اللہ کبھی ظرف کو بول کر مظلوم سے مراد لیتا ہے۔ اگر کوئی بندہ یہ نہ سمجھ پائے کہ ظرف کیا ہے، مظلوم کیا ہے، تو بس یہ سمجھ لو کہ یہ جو امام بارگاہ ہے یہ ظرف ہے، ہم جو سامعین اس کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں ہم مظلوم ہیں۔ سبحان اللہ، اب سمجھ میں آ گیا؟ Shot!
مثال کے طور پر اس کے اوپر ایک فلور اگر ہو تو وہاں پر پنکھے لگے ہوں گے، اسی کے فوراً نیچے ایک پنکھے اور لگے ہوں گے۔ تو جو اوپر والا فلور ہے مثلا اس کو مثال کے طور پر بیتِ مامون مان لیا، اس کے فوراً نیچے والا خانہ کعبہ مان لیا۔ بھائی تاریخ میں یہ چیز موجود ہے، اگر بیتِ مامون سے کوئی ڈوری پھینکی جائے زمین پر تو وہ خانہ کعبہ کے بیچوں بیچ نکلے گی، وہ خانہ کعبہ کے بیچوں بیچ نکلے گی۔ اب مجلِ کعبہ کے ممبر پر جہاں پر مولا کائنات نے تمام فضیلتیں بیان کی کہ ہمارا پر چلانے والا میں ہوں، بارشوں کی بارش کرنے والا میں ہوں، اپنے تمام رشتہ بانٹنے والا میں ہوں، گھٹن کے باہر میں ہمارا پر چلانے والا میں ہوں، دوستوں کو بارشوں سے نوازنے والا میں ہوں، ایک گھوڑی کے شاعر کو اونٹوں کی قطار ہنسنے والا
شجرت الانبیاء، تیسرا لقب ہے جناب
اللہ زبان کو حرکت دینی پڑے گی، لیکن میں آج صلوات ایک سلام کی نیت سے پڑھتا ہوں، تو جل کر خاک ہو جائے۔